بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس, ویلکم بیک ٹو مائی چینل. امید آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے, ٹھیک ٹھاک ہوں گے. الحمدللہ میں بھی خیریت سے ہوں اور آپ لوگوں کے لیے دعا گو ہوں. آج کی اس ویڈیو میں آپ کے لیے لے کر آئی ہوں کراکٹ پونچو ڈیزائن. جیسا کہ آپ ویڈیو میں دیکھ رہے ہیں بہت زیادہ پیارے اور خوبصورت لگ رہے ہیں. اس ویڈیو میں آپ کو نیو اسٹائلس ملیں گے, تو پلیز ویڈیو کلاس تک ضرور دیکھیے گا اور کبھی ڈیزائن اسکپ مت کیجیے گا, کیونکہ ڈیزائنس میں آپ لوگوں کے لیے بہت ہی محنت سے لے کر آئی ہوں. اور یہ ویڈیو اپنے فرینڈس کے ساتھ, ریلیٹیو کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا تاکہ ان کی نالج میں بھی اضافہ ہو اور انہیں بھی پیر پیر آئیڈیاز ملیں. ویسے ڈیزائنس مارکیٹ میں اویلیبل ہیں, آپ چاہیں تو وہاں سے لے سکتے ہیں, لیکن اگر آپ یہ خود بنانا چاہیں تو خود ہی بنا سکتے ہیں. اسے بنانا بہت زیادہ ایزی ہے. اگر آپ کو بنانے میں کوئی پرابلم ہو رہی ہے تو ہم سے کمنٹ کر کے پوچھیے, ہم آپ کو بہت طریقے سے بتائیں گے, سمجھائیں گے, پوری ڈیٹیل سے اس کی ٹیوٹوریل دکھائیں گے کہ آپ کس طرح سے بنا سکتے ہیں. اگر آپ ایک بار سمجھ جائیں گے تو آپ کا نیکسٹ ٹائم بنانے بہت آسانی ہوگی. یہ بہت زیادہ پیارے اور خوبصورت لگتے ہیں. آپ اس کے اوپر نگ یوز کر سکتے ہیں, موتی لگا سکتے ہیں, اور یہ بہت ہی بے چیز ہوتی ہے ڈیکوریشن کے لیے, جو آپ کو مارکیٹ سے بہت آسانی سے مل جائیں گی. اگر آپ چاہیں تو وہ یوز کر سکتے ہیں. مجھے امید ہے آپ سب کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو پلیز میری ویڈیو کو لائک کریں. اگر آپ میرے چینل پر نیو ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل آئیکن کو پریس کریں, جس سے آپ کو نیو ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے ملے گا. ایک اور بات, جب بیل کو پریس کرتے ہیں آپ کے پاس تھری آپشنز آئیں گے, آپ نے آل کے بٹن پہ کلک کرنا ہے تاکہ آپ کو ڈیلی کی نوٹیفیکیشن ملتا رہے. مجھے بہت خوشی ہوتی ہے اپنے پیار پیار سے بات کر کر اور ان کے لیے دعائیں کر کر. امید ہے آپ سب کو بھی خوشی ہوتی ہوگی مجھ سے بات کر کر. میری ویڈیو لا سک دینے کا بہت بہت شکریہ. ملتی ہوں آپ سے نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ. اب تک اپنا خیال رکھیے گا اور بھی اچھی چیزیں آپ لوگوں کے لیے لے کر آؤں گی. اگر آپ کو اس میں کوئی بات سمجھ نہ آئی ہو تو ہم سے کمنٹ پوچھ سکتے ہیں, بلا جگہ ہم اس کی بات کر سکتے ہیں. کمنٹ اپنی رائے ضرور دیا کریں کہ آپ کو آج کی ویڈیو کیسی لگی اور آپ کو نیکسٹ ویڈیو کے ٹاپک کے بارے میں چاہیے تاکہ میں آپ کو پرووائڈ کر سکوں. خیال رکھیے گا, خدا حافظ.